जब भी कर जंगल को तक उठा अज्ञान और ना पहुंचा
اور بہتر اللہ تعالیٰ تخت لکھا اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت جبریل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ تیرا وہ موقع جب یوسف علیہ السلام کنویں کے اندر گر رہی تھی میں جنت پہ پہنچا تخت اٹھائے اجا حضرت یوسف علیہ السلام کنویں کے اندر نہ گئے سی میں تخت اٹھا ان شاء اللہ کبھی موقع ملا وقت کے قبل موقع کے